I'm
شيخ طارق پوری صاحب علی پوری صاحب ملان زان صاحب اپنے سب والے بھائی کا دل سے تھانک رہا ہوں شکریہ نتاز صاحب سٹیج پہ ہیں اللہ نتاز صاحب سٹیج پر ہیں میں تمام آنے والے مہمانوں کو ویلکم کہتا ہوں اور اپنے محلے کے تمام اس کو بھی ویلکم کرتے ہیں ہم وہ کسرے میں شیخ صاحب کے ساتھ ریلی کی صورت میں موجود ہیں اور میں اپنے پورے محلے والوں کو ویلکم کرتا ہوں اب ہم اپنے جلسے کا بھائی نور والے بھائی بس کرو یار بارش ہو رہی ہے جلسہ ختم کرے گا بس کرو یار Hey!
شيخ صاحب تشریف رکھیں آپ دو منٹ رکھیں آپ تو دیکھتے ہیں کوئی بات نہیں آپ دو منٹ میں بھی لے لو اب آئیے ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن ہمارے سب کے دلوں